कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के एक आला सतही वफ्द ने डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर सेक्रेटरीट में वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से मुलाकात करते हुए धान और मकई की खरीदारी पर तबादला ख्याल किया। सीपीआई के रुकन असम्बली कोनामनी सांबा शिवराव की क़यादत में एक वफ्द ने डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर सेक्रेटरीट में वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान वफ्द ने मजदूरों की कम अज़ कम उजरत में इजाफे के हुकूमती फैसले का खैर मकदम करते हुए वज़ीर आला से इजहार तशक्कुर किया। सीपीआई वफ्द ने इसे मजदूर तबके के हक में एक मुस्बित और अहम कदम करार दिया है। मुलाकात के दौरान किसानों और ज़रूरी पैदावार की खरीदारी का मसला सर फहरिस्त रहा। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने इस बात पर जोर दिया कि रियासती हुकूमत किसानों की फलाह के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने वाज़ेह किया कि मरकज़ी हुकूमत के ताउन न करने के बावजूद रियासती हुकूमत अपनी मदद आप कर रही है और धान की खरीदारी में मसरूफ़ है। रियासत में मकई की पैदावार रिकॉर्ड सतह पर होने का जिक्र करते हुए चीफ मिनिस्टर ने बताया कि मरकज़ ने इसकी खरीदारी से इनकार कर दिया है। वज़ीर आला ने सीपीआई वफ्द को यकीन दिलाया कि हुकूमत किसानों को मुश्किल में नहीं डालेगी। उनका कहना था कि अगरचे मकई की खरीदारी से रियासती खजाने पर माली बोझ पड़ेगा, लेकिन इसके बावजूद हुकूमत अपनी सतह पर खरीदारी जारी रखेगी ताकि किसानों को नुकसान न उठाना पड़े। इस मुलाकात में सीपीआई के दीगर अहम रहनुमा जैसे कि एमएलसी सत्यम, टाडा वेंकट रेड्डी, पाशయ్య पद्मा, ई नरसिम्हा, बागम हेमंतराव, शंकर बाला नरसिम्हा, वीएस बोस और राज्यसभा के रुकन वैम नरेंद्र रेड्डी वो दीगर मौजूद थे। हैदराबाद के मज़ाफ़ात में शामीर पेट आउटर रिंग रोड पर एक खौफनाक सड़क हादसे में एक शख्स की जान चली गई जबकि दूसरा शख्स शदीद जख्मी हो गया। ज़राए ने बताया कि आउटर रिंग रोड पर शामीर पेट के मुकाम पर कीसरा से मेरचल की जानिब जाने वाली एक तेज़ रफ्तार डीसीएम गाड़ी ने एक ठहरे हुए कंटेनर ट्रक को टक्कर दे दी। टक्कर इतनी शदीद थी कि डीसीएम के परखच्चे उड़ गए। हादसे की इत्तला मिलते ही पुलिस और इमदादी टीमें मौके पर पहुंची। इस हादसे में एक शख्स की मौके पर ही मौत हो गई जबकि दूसरा जख्मी हो गया। पुलिस ने जख्मी शख्स को गाड़ी से निकालकर फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया। शामीर पेट पुलिस ने जायवकों का मुआयना करने के बाद नाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल किया और इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज करके हादसे की वजूहात का तयन करने के लिए मज़ीद तहकीकात शुरू कर दी। इब्तदाई तौर पर ऐसा मालूम होता है कि यह हादसा ट्रक के सड़क पर खड़े होने और डीसीएम ड्राइवर की जानिब से बरवक्त तवज्जो न देने के बाद पेश आया। पुलिस इस बात की भी जांच कर रही है कि आया ट्रक वहां किसी खराबी की वजह से खड़ा था या फिर ये ड्राइवर की गफलत का नतीजा है। ड्राइवर से ये अपील की गई है कि शाहराहों पर सफ़र के दौरान ट्रैफिक के क़वानीन की पासदारी करें और रात या दिन के वक्त सड़क पर खड़ी गाड़ियों के हवाले से इंतहाई एहतियात बरतें। हैदराबाद में एडवोकेट ख्वाजा मोइजुद्दीन के बेईमाना कत्ल केस में सनसनीखेज इंकशाफात हुए। पुलिस की तफ्तीश में कत्ल के पीछे एक बाकायदा साजिश, भारी रकम के लेन देन और मनसूबाबंदी का पता चला। तहकीकाती ज़राए के मुताबिक एडवोकेट ख्वाजा मोइजुद्दीन को रास्ते से हटाने के लिए 10 लाख रुपए की सुपारी दी गई थी। इस खतरनाक मंसूबे का कलीदी किरदार विनय नामी शख्स है जिसका ताल्लुक कवाड़ी कुड़ा इलाके से बताया गया है। कलीदी मुलजिम ने 6 माह कबल एक सेकंड हैंड कार खरीदी थी और हफ्ते की सुबह जब एडवोकेट अपने घर से बाहर निकले तो विनय ने अपने 5 साथियों के हमरा पहले से तयशुदा मंसूबे के तहत अपनी कार को एडवोकेट की गाड़ी से टकराया ताकि उन्हें निशाना बनाया जा सके। बताया जाता है कि पुलिस ने कलीदी मुलजिम विनय को नागर कर्नूल जिले के कलवा कुर्ती से गिरफ्तार कर लिया है। ताहम इसके बाकी साथी अभी मफरूर हैं जिनकी तलाश में पुलिस की खुसूसी टीमें गोवा रवाना हो चुकी हैं। इस मामले में सियासी पहलू भी सामने आया है। एडवोकेट के फर्जंद की जानिब से दर्ज कराई गई शिकायत की बुनियाद पर पुलिस ने कांग्रेस लीडर्स मुजाहिद आलम खान और महबूब आलम खान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस ने दोनों को बेंगलोर से तलब करते हुए उन्हें हिरासत में लेकर पूछगछ की है। पुलिस इस बात का तयन करने की कोशिश कर रही है कि कत्ल के पीछे कोई ज़ाती रंजिश है या कोई और संगीन मामला है। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर ने मरकज़ की हुकूमत पर किसानों के तईं दोगली पॉलिसी अपनाने और अवाम को गुमराह करने का संगीन इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि एक तरफ पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतें अवाम की कमर तोड़ रही हैं तो दूसरी जानिब किसानों को
یقین دہانی کے نام پر مرکزی حکومت کی جانب سے ڈرامائی ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ تلنگانہ کی ٹرانسپورٹ منسٹر پونم پربھاکر نے پیر کو ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بی جے پی حکومت پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کے ذریعے عام آدمی کا استحصال کر رہی ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اگر مرکز واقعی کسانوں کی خیر خواہ ہے تو اسے فوری طور پر ایندھن کی قیمتوں میں کمی کرنی چاہیے۔ پونم پربھاکر نے وضاحت کی کہ ایندھن مہنگا ہونے کی وجہ سے کسانوں کے لیے ٹریکٹر، موٹروں اور نقل و حمل کے اخراجات میں بھاری اضافہ ہوا ہے، جس سے کھیتی باڑی مشکل ہو گئی ہے۔ ان کا الزام ہے کہ مرکزی حکومت تلنگانہ کے کسانوں کی پوری فصل کی خریداری نہیں کر رہی ہے۔ مرکز نے صرف 53.7 لاکھ میٹرک ٹن اناج کی ہی اجازت دی ہے، جبکہ ریاستی حکومت 75 لاکھ میٹرک ٹن خریداری کا ہدف رکھتی ہے۔ پونم پربھاکر نے کہا کہ تلنگانہ حکومت نے جنگی بنیادوں پر 8,575 مراکز قائم کیے اور اب تک 5.1 ملین میٹرک ٹن اناج خرید کر کسانوں کے کھاتوں میں 8,749 کروڑ روپے براہ راست منتقل کیے۔ انہوں نے بی جے پی پر نکتہ چینی کرتے ہوئے کہا کہ کسانوں کی آمدنی دگنی کرنے اور پینشن دینے کے انتخابی وعدوں سے بی جے پی مکر گئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کارپوریٹ گھرانوں کے قرضے معاف کرنے والی مرکزی حکومت کسانوں کے 1 روپے کا قرض بھی معاف کرنے کو تیار نہیں ہے۔ پونم پربھاکر نے تلنگانہ کے کسانوں سے اپیل کی کہ وہ بی جے پی لیڈرز کے جھوٹے دعووں سے ہوشیار رہیں۔ انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ مرکزی حکومت کو فوری طور پر کسانوں کی پوری پیداوار خریدنی چاہیے، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کمی کرنی چاہیے، ورنہ کسان بھی بی جے پی لیڈرز سے جواب طلب کریں گے۔ اینٹی کرپشن بیورو کے عہدیداروں نے ورنگل میں محکمہ آبپاشی کے ایک افسر کو رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ تلنگانہ میں بدعنوانی کے خلاف اے سی بی کی کارروائیاں جاری ہیں۔ اینٹی کرپشن بیورو کے عہدیداروں نے محکمہ آبپاشی کے ڈویژنل ایگزیکٹو انجینئر جی سری کانت کو رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کیا۔ ملزم فی الحال پاراکورتی میں تعینات ہے۔ اے سی بی حکام کے مطابق جی سری کانت ہنم کنڈا میں واقع اپنی رہائش گاہ پر 50,000 روپے کی رشوت وصول کر رہا تھا۔ اسی دوران اے سی بی کی ٹیم نے وہاں پر چھاپہ مارا۔ تفتیش میں یہ بات سامنے آئی کہ ملزم نے ایم بکس میں حتمی پیمائش درج کرنے اور ٹھیکیدار کے زیر التوا بلوں کو منظور کرنے کے بدلے میں رشوت مانگی تھی۔ اے سی بی حکام نے موقع سے رشوت کی رقم برآمد کر لی ہے اور اسے فوری طور پر حراست میں لے لیا ہے۔ حکام کا کہنا تھا کہ ملزم کو جلد ہی ورنگل میں خصوصی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ انڈین ریلوے فائنانس کارپوریشن اور ایل اینڈ ٹی میٹرو ریل حیدرآباد کے درمیان 13,600 کروڑ روپے کے ری فائنانسنگ معاہدے پر دستخط ہو گئے۔ اس اہم پیش رفت کے ساتھ ہی حیدرآباد میٹرو ریل کی 100% ملکیت تلنگانہ حکومت کو منتقل ہو گئی۔ حیدرآباد کے لیے آج کا دن تاریخی رہا، کیونکہ میٹرو ریل کے مستقبل کے حوالے سے آج ایک انتہائی اہم معاہدہ طے پایا ہے۔ چیف سیکرٹری تلنگانہ کے رام کرشن راؤ اور آئی آر ایف سی کے ایم ڈی منوج کمار دوبے اور دیگر اعلیٰ عہدیداران کی موجودگی میں معاہدے پر دستخط کیے گئے۔ معاہدے کے تحت انڈین ریلوے فائنانس کارپوریشن کی جانب سے حیدرآباد میٹرو ریل پروجیکٹ کو 13,600 کروڑ روپے کی قرض کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ قرض کی مدت 20 سال ہوگی، جسے 6 ماہی اقساط کے ذریعے ادا کیا جائے گا۔ اس رقم کا بنیادی مقصد موجودہ قرضوں کو ری فائنانس کرنا ہے۔ ریاستی چیف سیکرٹری کے رام کرشن راؤ نے اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس مالیاتی اقدام نے حیدرآباد میٹرو ریل کی 100% ملکیت کو تلنگانہ حکومت کے حوالے کرنے کی راہیں ہموار کی ہیں۔ یہ قدم ریاست کے لیے ایک بڑی کامیابی ہے، کیونکہ اب میٹرو ریل پروجیکٹ کے انتظامی اور مالیاتی امور پر ریاستی حکومت کا مکمل کنٹرول ہوگا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے یاقوت پورہ ایم ایل اے جعفر حسین معراج اور ایم ایل سی مرزا ریاض الحسن آفندی نے جی ایچ ایم سی کے اعلیٰ افسران کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کرتے ہوئے عید الاضحیٰ اور یاقوت پورہ حلقے کے ترقیاتی کاموں کی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر یاقوت پورہ رکن اسمبلی جعفر حسین معراج اور ایم ایل سی مرزا ریاض الحسن آفندی نے جی ایچ ایم سی چار مینار زونل آفس میں ایک اہم اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں عید الاضحیٰ کے موقع پر صفائی ستھرائی کے بہترین انتظامات پر خصوصی توجہ دی گئی۔ اس دوران یہ فیصلہ کیا گیا کہ تہوار کے دنوں میں شہر میں صفائی کے عمل کو
مزید تیز کرنے کے لیے اضافی ویسٹ مینجمنٹ گاڑیوں کا بندوبست کیا جائے گا تاکہ عوام کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ یاقوت پورہ حلقے میں حال ہی میں افتتاح کیے گئے ترقیاتی کاموں کو وقت پر مکمل کرنے کے لیے بھی حکمت عملی تیار کی گئی۔ MLA جعفر حسین معراج نے متعلقہ حکام کو ہدایت دی کہ جاری منصوبوں میں کسی بھی قسم کی تاخیر کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ موسم برسات کی آمد کو دیکھتے ہوئے اجلاس میں نالوں کی صفائی اور پانی کو جمع ہونے سے روکنے کے مسائل کو حل کرنے پر بھی تفصیلی بات چیت ہوئی اور اس سلسلے میں منصوبے تیار کیے گئے۔ MLA جعفر حسین معراج نے یاقوت پورہ ریلوے برج کے قریب پانی کی نکاسی کو یقینی بنانے کے لیے فوری طور پر کام شروع کرنے کی ہدایت دی۔ آج زونل کمشنر GHMC چار مینار نے ایک ریویو میٹنگ ہوئی نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی خاص ہدایت کے اوپر۔ میٹنگ ریویو لینے کا مین مقصد یہ تھا کہ ابھی 28 تاریخ کو بقرعید ہے، بقرعید کے انتظاموں کا جائزہ لینا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے ابھی اناگریشن یاقوت پورہ اسمبلی کانسٹیٹنسی میں ہوئے ہیں وہ ورک کو فاسٹ ٹیک اپ کر کے ورک اسٹارٹ کرنے کے لیے ریویو کر کے تمام کانٹریکٹرز کو بول کے امیڈیٹ کام چالو کروانے کے لیے، اس کے لیے بھی ہم نے پورے SC EE ڈپٹی زونل کمشنر صاحب سب کے ساتھ بیٹھ کے ایک ریویو کیا۔ تلنگانہ میں دھان کی خریداری میں تاخیر کا معاملہ شدت اختیار کر گیا۔ کسانوں کی مشکلات کو دیکھتے ہوئے سابق وزیر ہریش راؤ نے امریکہ کے دورے پر ہونے کے باوجود فون کے ذریعے حکام پر کسانوں کے مسائل کو حل کرنے اور دھان فوراً خریدنے کا دباؤ ڈالا ہے۔ دھان کی خریداری مراکز پر کسانوں کی پریشانیوں کو لے کر سابق وزیر ہریش راؤ نے حکومت کے خلاف محاذ کھول دیا۔ اطلاعات کے مطابق ہریش راؤ اس وقت امریکہ کے دورے پر ہیں، لیکن وہاں سے بھی وہ ریاست کے کسانوں کے مسائل پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ہریش راؤ کو جیسے ہی کسانوں کی جانب سے شکایت موصول ہوئی کہ دھان خریدنے میں تاخیر ہو رہی ہے، لوریوں کی شدید قلت ہے، انہوں نے فوراً متعلقہ حکام کو فون کیا اور ان سے کہا کہ کسانوں کو مزید انتظار نہ کروایا جائے اور فوری طور پر خریداری مراکز پر لاریوں کا بندوبست کیا جائے۔ ہریش راؤ نے حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ آج کسان لوریوں اور تھیلوں کی کمی کی وجہ سے سڑکوں پر رات گزارنے پر مجبور ہیں۔ ان کا الزام ہے کہ انتظامیہ کی لاپرواہی کی وجہ سے پوری ریاست میں خریداری کا عمل بری طرح سے متاثر ہوا ہے۔ معاملے کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے ہریش راؤ نے حکومت کو 2 تا 3 دنوں کا وقت دیا ہے اور واضح طور پر یہ کہا ہے کہ اگر 3 دنوں کے اندر دھان کی خریداری میں تیزی نہیں لائی گئی اور تمام انتظامات مکمل نہیں کیے گئے تو وہ امریکہ سے واپس آ کر ہزاروں کسانوں کے ساتھ کلکٹریٹ کا گھیراؤ کریں گے۔ سکندرآباد کے گاندھی اسپتال میں جونیئر ڈاکٹرز نے اپنے ایک ساتھی پر حملے کے خلاف بطور احتجاج خدمات کا بائیکاٹ کیا۔ ڈاکٹرز کے احتجاج کی وجہ سے طبی خدمات متاثر ہوئی۔ احتجاجیوں نے احاطے اسپتال میں انہیں تحفظ فراہم کرنے اور حملہ وروں کے خلاف سخت کارروائی کی مانگ کی ہے۔ گاندھی اسپتال کے جونیئر ڈاکٹرز نے پیر کے روز اسپتال کے احاطے میں زبردست احتجاج کیا اور یہ احتجاج اس وقت شروع ہوا جب گزشتہ روز جنرل میڈیسن ڈپارٹمنٹ کے ایک PG طالب علم ڈاکٹر شیو شنکر پر ایک مریض کے لواحقین کی جانب سے مبینہ طور پر حملہ کیا گیا۔ ڈاکٹرز کا الزام ہے کہ جب ڈاکٹروں نے مریض کے ساتھ موجود افراد کو وارڈ کے اندر ویڈیو ریکارڈ کرنے سے روکا تو پھر ڈاکٹر پر حملہ کیا گیا۔ تلنگانہ جونیئر ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے مطابق احتجاج کرنے والے ڈاکٹرز نے ہنگامی خدمات کے علاوہ اپنی تمام باقاعدہ ڈیوٹیوں کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ مریض کے ساتھ موجود خاتون وارڈ میں بار بار ویڈیو بنا رہی تھی۔ جب انہیں ٹوکا گیا اور فون لینے کی کوشش کی گئی تو پھر ڈاکٹر پر حملہ کیا گیا جس سے ڈاکٹر کے چشمے ٹوٹ گئے اور سر پر چوٹیں بھی آئی۔ جونیئر ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ اسپتال میں سیکیورٹی کا نظام بالکل ہی ناکارہ ہے۔ وارڈز میں CCTV کیمرے موجود نہیں ہیں جس کی وجہ سے آئے دن ایسے واقعات پیش آ رہے ہیں۔ احتجاجی ڈاکٹرز نے حملہ وروں کے خلاف فوراً اور سخت قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ ان کا مطالبہ ہے کہ اسپتال کے ہر وارڈ میں CCTV کیمرے نصب کیے جائیں۔ طبی عملے کی حفاظت کے لیے تلنگانہ میڈیکل پروفیشنلز پروٹیکشن ایکٹ کے نفاذ کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے۔ خبر ملنے تک ڈائریکٹر آف میڈیکل ایجوکیشن اور اسپتال کے سپرنٹینڈنٹ ناراض ڈاکٹر سے مذاکرات کر رہے تھے۔ اسپتال انتظامیہ نے یقین دلایا ہے کہ وہ سیکیورٹی کے معاملات کا جائزہ لیں گے۔
میرچل کے علاقے سے پولیس نے ایک 22 سالہ نوجوان کو پاکستان میں مقیم ISI کے مبینہ حمایتی شہزاد بھٹی کے ساتھ رابطے کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ تلنگانہ پولیس نے ایک 22 سالہ نوجوان کو میرچل سے گرفتار کیا ہے۔ نوجوان پر الزام ہے کہ وہ پاکستان میں رہنے والے گینگسٹر اور ISI کے مبینہ حمایتی شہزاد بھٹی کے ساتھ رابطے میں تھا۔ پولیس ذرائع کے مطابق گرفتار نوجوان کا تعلق اتر پردیش کے غازی آباد سے ہے اور وہ 2 ماہ پہلے ہی حیدرآباد منتقل ہوا تھا اور میرچل میں واقع مبارک ہوٹل میں کام کر رہا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم انسٹاگرام کے ذریعے پاکستان میں موجود شہزاد بھٹی سے رابطے میں تھا اور ابتدائی تفتیش میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ ملزم کو اس بات کا بخوبی علم تھا کہ اس قسم کے روابط قومی سلامتی کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں۔ اس کے باوجود وہ سوشل میڈیا کے ذریعے مسلسل رابطے قائم کیے ہوئے تھا۔ میرچل سرکل انسپکٹر اے ستیہ نارائن کے مطابق لڑکے کا موبائل فون ضبط کر لیا گیا ہے۔ موبائل فون سے انسٹاگرام ریلز، واٹس ایپ چیٹس، وائس کال ریکارڈز اور اسکرین شاٹس بھی ملے ہیں جو کہ مشکوک روابط کی تصدیق کرتے ہیں۔ پولیس نے ملزم کے پاس سے 2 نقلی پستول بھی برآمد کیے ہیں اور یہ شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے ان رابطوں کے ذریعے ہتھیار حاصل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریونت ریڈی نے اندرما ساڑیوں کے لیے نئے ڈیزائن کی نقاب کشائی کی۔ ریاستی حکومت کی جانب سے خواتین کے سیلف ہیلپ گروپس میں اندرما ساڑیاں تقسیم کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے اندرما ساڑیوں کے نئے اور دیدہ زیب ڈیزائنز کی نقاب کشائی کی۔ آپ کو بتا دیں کہ حکومت کی جانب سے یہ اقدام دیہی اور شہری علاقوں کی خواتین کی معاشی ترقی اور حوصلہ افزائی کے لیے اٹھایا گیا ہے۔ اندرما ساڑی اسکیم کا بنیادی مقصد ریاست کی خواتین کو باوقار انداز میں ریاستی تہذیب و ثقافت سے جوڑنا اور انہیں تہواروں کے موقع پر خصوصی تحفہ فراہم کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ڈیزائن کا بغور جائزہ لیا۔ ساڑیوں کے یہ نئے ڈیزائن تلنگانہ کی روایتی دستکاری اور منفرد ثقافتی ورثے کی عکاسی کرتے ہیں۔ ان ساڑیوں کی تیاری میں اعلیٰ معیار کے کپڑے اور پائیدار رنگوں کا بھی استعمال کیا گیا ہے تاکہ وہ خواتین کی پسند پر پورا اتر سکیں۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ان ساڑیوں کی تیاری کا عمل مقامی بنکروں اور چھوٹی صنعتوں کو فروغ دینے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جس سے ریاست کے دستکاروں کو براہ راست روزگار مل رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا کہ اندرما ساڑیاں صرف ایک لباس نہیں ہیں بلکہ حکومت کا خواتین کے لیے احترام کا اظہار ہے اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ریاست کی ہر خاتون خود کو بااختیار محسوس کرے۔ انہوں نے متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ ان ساڑیوں کی تقسیم شفاف طریقے سے اور مقررہ وقت پر مکمل کریں۔ سنگاریڈی میں کانگریس کے سینئر رہنما جگا ریڈی کی جانب سے بچوں میں سائیکلوں کی تقسیم کا سلسلہ جاری۔ سابق رکن اسمبلی نے آج 70 سے زائد بچوں میں سائیکلیں تقسیم کی۔ سنگاریڈی میں کانگریس کے سینئر لیڈر جگا ریڈی کی جانب سے بچوں میں سائیکلیں تقسیم کی جا رہی ہیں۔ وہ 8 سال سے کم عمر کے بچوں کو سائیکلیں فراہم کر رہے ہیں۔ اب تک 400 بچوں کو سائیکلیں دی جا چکی ہے۔ آج ایک خصوصی تقریب کے دوران جگا ریڈی نے 70 سے زائد بچوں کو سائیکلیں فراہم کی۔ جگا ریڈی نے کہا کہ جن لوگوں نے اپنے بچوں کے نام درج کروائے ہیں انہیں مرحلہ وار طریقے سے سائیکلیں فراہم کی جائے گی۔ پہلے سے رجسٹرڈ 156 بچوں کو ٹوکن بھی دیے جا چکے ہیں جنہیں آئندہ اتوار کو سائیکلیں فراہم کی جائیں گی۔ سائیکلوں کی تقسیم کے دوران جگا ریڈی نے بچوں کے ساتھ وقت بھی گزارا، بچوں سے بات چیت کرتے ہوئے ان کی حوصلہ افزائی کی۔ اس موقع پر کانگریس کے ٹاؤن پریزیڈنٹ کرن گوڑ، سینئر لیڈر کونا سنتوش، سدیپ و دیگر بھی موجود تھے۔ عید الاضحیٰ کے پیش نظر مہدی پٹنم ٹولی چوکی اور لنگر ہاؤس پولیس کے اعلیٰ حکام نے مویشی فروخت کرنے والے تاجروں کے ساتھ ایک اہم اجلاس منعقد کیا۔ شہر حیدرآباد میں عید الاضحیٰ کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ تہوار کے دوران ٹریفک کے نظام کو برقرار رکھنے، صفائی ستھرائی کو یقینی بنانے اور امن و امان کی صورتحال کو بہتر رکھنے کے لیے مہدی پٹنم ٹولی چوکی اور لنگر ہاؤس پولیس نے مویشی فروخت کرنے والے تاجروں کے ساتھ ایک اہم اجلاس منعقد کرتے ہوئے انہیں ضروری ہدایت جاری کی۔ اجلاس کا بنیادی مقصد عید کے دنوں میں ٹریفک کی نقل و حرکت میں حائل رکاوٹوں کو دور کرنا اور عوامی مقامات پر صفائی کو برقرار رکھنا تھا۔ حکام نے واضح کیا کہ مین روڈ اور مصروف سڑکوں کے کناروں پر
जानवरों को बांधने की हरगिज़ इजाज़त नहीं है। व्यापारियों को हिदायत दी गई है कि वो अपनी खरीद व फरोख्त के अमल को सड़कों से दूर महदूद मुकामात पर अंजाम दें ताकि आम शहरियों और ट्रैफिक को मुश्किलात का सामना न करना पड़े। म्युनिसिपल हुकाम के ताउन से ये फैसला किया गया है कि मवेशियों के फजले और दीगर कचरे को फौरी तौर पर ठिकाने लगाने की जिम्मेदारी खुद व्यापारी उठाएंगे। कचरे को सड़कों पर फेंकने के बजाय उसे मुकर्रर मुकामात तक पहुंचाने के लिए खुसूसी इंतजाम करने का भी फैसला किया गया है। पुलिस ने व्यापारियों पर जोर दिया है कि वो किसी भी किस्म की गुंजाइश से तजावुज़ न करें। मुकामी इंतजामिया की जानिब से जारी करदा हिदायत पर सख्ती से अमल करें। किसी भी मुश्तबा नक़्ल हरकत की सूरत में फौरी तौर पर करीबी पुलिस स्टेशन को इत्तला देने की भी हिदायत दी गई है। हुकाम ने कहा कि ईद उल अज़हा के मौके पर अमन अमान को बरकरार रखने के लिए पुलिस का अमला 24 घंटे गश्त पर मामूर रहेगा। किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए पुलिस फोर्स की इजाफी नफरी भी तैनात की जाएगी। पुलिस अफसरान ने इस मौके पर कहा कि कानून की पासदारी करना हर शहरी की जिम्मेदारी है। त्यौहार का मतलब खुशियां मनाना है, न कि दूसरों के लिए परेशानी का बास बनना। पुलिस ने ताजिरों से ये अपील की है कि वो ट्रैफिक और सफाई के क़वानीन पर अमल करके इंतजामिया के साथ मुकम्मल ताउन करें। व्यापारी ने पुलिस के साथ मुकम्मल ताउन करने का यकीन दिलाया है। सनत नगर के बीआरएस एमएलए तलसानी श्रीनिवास यादव ने ऐलान किया है कि बीआरएस पार्टी आइंदा माह कांग्रेस हुकूमत के खिलाफ चलो सरोनगर प्रोग्राम मुनक्किद करेगी, जिसमें लाखों बेरोजगार नौजवान शिरकत करेंगे। साबिक वजीर तलसानी श्रीनिवास यादव ने पीर को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए कांग्रेस हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उनका कहना था कि कांग्रेस ने बेरोजगारी एलामिया के नाम पर रियासत के नौजवानों को धोखा दिया। साबिक वजीर के मुताबिक सरोनगर में ही कांग्रेस ने इंतखाबी मुहिम के दौरान बेरोजगारों से बड़े बड़े वादे किए थे और अब वक्त आ गया है कि उन्हीं वादों को याद दिलाया जाए और इसी मकसद के तहत बीआरएस चलो सरोनगर के नाम से एक एहतजाजी प्रोग्राम मुनक्किद करेगी, जिसमें रियासत भर से लाखों की तादाद में बेरोजगार नौजवान शिरकत करेंगे। बताया जाता है कि एहतजाजी प्रोग्राम की हिकमत अमली तैयार करने के लिए बीआरएस ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। तलसानी श्रीनिवास यादव के मुताबिक 30 मई को तेलंगाना भवन में एक अहम इजलास तलब किया गया है। इजलास की सदारत बीआरएस की कारगुजार सदर केटीआर करेंगे और उसी इजलास में चलो सरोनगर प्रोग्राम की हतमी तारीख और एहतजाज की दीगर तफसीलात का ऐलान किया जाएगा। तेलंगाना बीजेपी सदर एन रामचंद्र राव की क़यादत में पार्टी के एक वफद ने विकाराबाद जिले के कोलाकाचरला में किसानों से मुलाकात करते हुए उनके मसाइल का जायजा लिया। ज़रा ने बताया कि राइतू गोसा बीजेपी भरोसा प्रोग्राम के तहत तेलंगाना बीजेपी सदर एन रामचंद्र राव की क़यादत में एक वफद ने विकाराबाद जिले के कोलाकाचरला में किसानों से मुलाकात करते हुए उनके मसाइल का जायजा लिया। बीजेपी के सीनियर कायदीन बशमुल अराकीन असम्बली, अराकीन कौंसिल और अराकीन पार्लियामेंट ने अनाज की खरीदारी के मराकज़ का भी दौरा किया। इस दौरे का मकसद किसानों की मुश्किलात को समझना और उनके साथ यकजहती का इजहार करना था। बीजेपी सदर ने मीडिया से बात करते हुए ये इंकशाफ किया कि बीजेपी किसान मोर्चा के रियासती सदर ने चीफ सेक्रेटरी से मुलाकात करके ये वाज़ेह किया था कि अगर खरीदारी मराकज़ पर मुनासिब इंतजाम नहीं किए गए तो किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। ताहम कांग्रेस हुकूमत ने गफलत बरती। उन्होंने बताया कि रियासत भर में किसानों की फसल के ढेर खरीदारी मराकज़ पर पड़े हैं, लेकिन खरीदार गायब हैं। एन रामचंद्र राव का कहना था कि किसान 10 दिनों से अपनी फसल फरोख्त करने के इंतज़ार में है। तारपोलिन, थैलों और दीगर बुनियादी सहूलियात का फुकदान है। किसान बेबसी के आलम में अपनी फसलों के पास बैठे रहने पर मजबूर हैं। बीजेपी सदर ने यह भी इंकशाफ किया कि जैसे ही हुकूमत को बीजेपी के वफ्द के दौरे का इल्म हुआ, सरकारी मिशनरी हरकत में आ गई। किसानों से उन्हें पता चला कि सुबह 4 बजे ही ट्रैक्टर्स में थैले लाए गए और किसानों पर यह दबाव डाला गया कि वो जल्द अज जल्द उनमें अनाज भरकर राइस मिल्स को रवाना कर दें। बीजेपी सदर ने सवाल किया कि अगर ये काम आज चंद घंटों में हो सकता था तो पिछले कई दिनों से किसान क्यों परेशान हो रहे थे। बीजेपी सदर ने यह वाज़ेह किया कि ये सरकारी इक़दामात किसानों को गुमराह करने और कांग्रेस हुकूमत की मुकम्मल नाकामी को छुपाने की एक नाकाम कोशिश है। उन्होंने पार्टी की जानिब से इस बात का इआदा किया कि वह तेलंगाना के किसानों के हुकूक, उनकी खुददारी और फलाह व बहबूद के लिए जद्दोजहद को जारी रखेंगे।
तेलंगाना में खवातीन को माशी और समाजी तौर पर खुद कफील बनाने के लिए 25 मई तक 30 मई खवातीन का हफ्ता मनाया जा रहा है। महकमा पंचायत राज, देही तरक्की और खवातीन व अतफाल की बहबूद की वजीर सीता अक्का ने एक हफ्ते के दौरान मुनक्किद की जाने वाली तकरीबात का बाकायदा आगाज करते हुए रियासत भर की खवातीन को मुबारकबाद पेश की। तेलंगाना हुकूमत ने रियासत में खवातीन को माशी और समाजी तौर पर खुद कफील बनाने के लिए एक अहम कदम उठाया है। रियासत भर में आज यानी 25 मई से 30 मई तक खवातीन का हफ्ता मनाया जा रहा है। इस इक़दाम का मकसद खवातीन को फलाही इस्तिफ़ादा कुनिंदगान से निकाल कर कामयाब कारोबारी और तख्लीक़ कार बनाना है। रियासती हुकूमत की प्रजा पालना प्रगति प्रणाली का मुहिम के तहत तेलंगाना में खवातीन की ताकत को उजागर करने के लिए हफ्ता भर तवील तकरीबात मुनक्किद की जाएंगी। महकमा पंचायत राज व देही तरक्की की वजीर सीता अक्का ने आज उन तकरीबात का बाकायदा आगाज करते हुए खवातीन को मुबारकबाद पेश की। उन्होंने बताया कि कांग्रेस हुकूमत के इक़्तिदार में आने के बाद से अब तक खवातीन के सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को 60,487 करोड़ रुपये के कर्जे तकसीम किए जा चुके हैं, जबकि 1,397 करोड़ रुपये की सूद में भी रियायत दी गई है। उन्होंने बताया कि इस हफ्ते के दौरान मुख्तलिफ अहम मंसूबों का भी आगाज किया जा रहा है। सीता अक्का ने कहा कि रियासती हुकूमत खवातीन के लिए पेट्रोल बंक, कैंटीन और ज़रूरी प्रोसेसिंग यूनिट जैसे जदीद प्लेटफॉर्म्स फराहम कर रही है ताकि उन्हें माशी तौर पर मुस्तहकम किया जा सके। उनका कहना था कि ये हफ्ता सिर्फ तकरीबात का नहीं है बल्कि खवातीन की खुद एतमादी और उनके हुकूक के लिए जारी जद्दोजहद का आगाज भी है। हुकूमत की जानिब से ये वाज़ेह किया गया है कि 28 मई को ईद उल अज़हा के पेश नज़र कोई सरकारी तकरीब मुनक्किद नहीं की जाएगी। ये खवातीन का हफ्ता तेलंगाना में खवातीन की तरक्की के लिए एक नए दौर का आगाज साबित होगा। అక్క చెల్లెలకు, మా అమ్మలకు, మా పొదుపు సంఘం సభ్యురాలందరికీ పేరు పేరున హృదయపూర్వక శుభాకాంక్షలను తెలియజేస్తున్నాం. తెలంగాణ ఆత్మగౌరవానికి ప్రతీకలైన మహిళా శక్తికి మహిళా వారోత్సవ శుభాకాంక్షలతోటి ఇది కేవలం మహిళా వారోత్సవం కాదు, ఇది మహిళా శక్తి యొక్క మహోత్సవం. అదేవిధంగా ఇది ఆడబిడ్డల ఆత్మగౌరవ యాత్ర. ఒకప్పుడు చిన్న పొదుపు సంఘాలుగా మొదలైనటువంటి మరి మహిళా సంఘాల యొక్క ప్రయాణం ఈరోజు రాష్ట్రంలో ఉన్నటువంటి 60 లక్షల మంది మహిళలు సంఘ సభ్యులుగా ఏర్పడి దాదాపు ఈ 2 సంవత్సరాల కాలంలోనే 60,000 కోట్ల వరకు మరి బ్యాంకు లింకేజీల ద్వారా 5 లక్షల చిన్న పెద్ద చిరు వ్యాపారాలు ఒక మాదిరి వ్యాపారాలతోటి మరి తెలంగాణ యొక్క ఆర్థిక వ్యవస్థను బలోపేతం చేయడంలో మహిళల పాత్ర, ముఖ్యంగా మా పొదుపు సంఘాల మహిళల పాత్ర గొప్పది. మరి ఈ రోజు మన ముఖ్యమంత్రి రేవంత్ రెడ్డి గారు ఒక సోదరుడిగా हज 2026 के मनासिक का आगाज हो गया। हिंदुस्तानी आज़मीन हज के काफिले मक्का मुकरमा से मीना की जानिब रवान दवा हैं। टीम इंडिया के अफसरान और रज़ाकार आज़मीन की मुंतकिली को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहे हैं। हज 2026 के मनासिक का आगाज हो गया है और मक्का मुकरमा से आज़मीन हज के काफिले मीना की जानिब रवा दवा है। दुनिया भर के लाखों फर्जंदान तौहीद की तरह हिंदुस्तानी आज़मीन भी इंतहाई ज़ौक़ व शौक़ के साथ अय्याम हज गुजारने के लिए मीना पहुँच रहे हैं। हिंदुस्तानी आज़मीन हज की मीना मुंतकिली के अमल को पूरी तरह से कामयाब बनाने के लिए मुतय्यन करदा अफसरान और रज़ाकार हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। तमाम इमारतों और बोर्डिंग पॉइंट्स पर मुतय्यन करदा अफसरान और रज़ाकार 24 घंटे तैनात हैं ताकि आज़मीन को किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न रहे। मुअम्मर अफराद और माजूर आज़मीन हज के लिए खुसूसी इंतज़ामात किए गए हैं ताकि उन्हें मीना के कैंप्स तक बाहिफाजत और आरामदा तरीके से पहुँचाया जा सके। आज़मीन से ये अपील की गई है कि वो तहम्मुल और सब्र का मुजाहरा करें और अपनी रिहायशी इमारतों से सिर्फ तब ही बोर्डिंग के लिए निकलें जब उन्हें इतला दी जाए। मीना के खैमों में क़याम के दौरान आज़मीन हज से इबादत और मनासिक में मशगूल रहने की ख्वाहिश की गई है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान
German trained senior orthopedic surgeon and director, Mahir doctors Dr. Wasif Azam और Dr. Bharvi Chunduri, senior cardiologist और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मन 10 सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अतापुर